تپتے صحرا میں بستے انسان، صحت کی بنیادی سہولیات سے دور، بھوک اور پیاس سے بلبلاتے اپنی زندگی تلاش کر رہے ہیں۔ ایسے میں الخدمت تھر پارکر میں زندگی کی امید ہے۔ کوئی رابطہ، کوئی واسطہ، اے میرے خدا، اے میرے خدا۔ آئیے زندگی کی امید بنے، آئیے مل کر تھر سواریں۔ زکات و عطیات کے لیے رابطہ کریں 0800 44448۔